السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں؟ سب ٹھیک ہیں ماشاءاللہ۔ مرغے کا شوق کریں جی دوستوں، کمنٹ میں بتائیں مرغا آپ کو کیسا لگا۔ ماشاءاللہ بہت ہی معیاری چیز اور خوبصورت چیز ہے، اولڈ بلڈ لائن میں ہے جی۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیز ہے، شوق کریں، اس کی ٹیل چیک کریں۔ ماشاءاللہ بہت سریوں والی لمبی دم ہوتی ہے اس کی، لیکن ابھی کچھ اس کی جو دم کی ہیں نا پر وہ ٹوٹے ہوئے ہیں، تو انشاءاللہ جب نئی کریچ کرے گا تو اس کے بعد پھر ماشاءاللہ آپ کو ڈیٹیل سے اس کا شوق کراؤں گا۔ ابھی بھی ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے، سنبھالی ہوئی چیز ہے، اور میرا دل ہے ابھی 4-5 مرغے اور لانے کا۔ اور آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ بتائیں کہ کس طرح کے اور مرغے لانے چاہیے، بریڈنگ بھی جن کی اچھی اور خوبصورتی میں بھی خوبصورت ہوں، اور کون کون سی بلڈ لائن لانی چاہیے جو اچھی بلڈ لائنز ہیں، آپ بتائیں کمنٹ میں۔ انشاءاللہ پھر اس بلڈ لائن پہ بھی کام کریں گے، اس بلڈ لائن کے بھی مرغے لائیں گے، اور اس مرغے کے بارے میں بھی بتائیں لازمی۔